साहब आप सुन रहे थे इनकी बात, क्या लगता है आपको कि JUI जो है वो ये जो पूरी सियासत जो ये पूरी सियासी गेम हुई है, इसमें पहले तो हम ये कह रहे थे 26वीं तरमीम में JUIF का मरकजी रोल था, यहाँ पे आपको लगता है कि कुछ बाईपास हो गई है JUI और JUIF और गवर्नमेंट जो है वो कुछ गेम कर गई है? देखिए, जिस टाइम 26वीं आईनी तरमीम आ रही थी और मौलाना फजल रहमान ने बहुत सारी चीज़ों के ऊपर हुकूमत के लिए प्रॉब्लम खड़ी की और बहुत इसमें एक तो जो एज थी सरकारी मुलाजमीन की क्रॉस द बोर्ड, जिसमें सर्विसेज चीफ की जो उम्र है वो भी बढ़ाने का उस वक्त हुकूमत का ख्याल था और उसमें जो एक तासर उभरा कि शायद जस्टिस काजी फाइज ईसा की उम्र बढ़ाने के लिए सारा कुछ किया जा रहा है। हालांकि उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें थी। उसमें एक तो ये सर्विस चीज़ की जो उम्र है, जो मुद्दत मुलाजमत है, बढ़ाने की बात हो रही थी कि उनकी उम्र अगर बढ़ जाएगी तो फिर जो है उनकी मुलाजमत भी बढ़ जाएगी। दूसरी चीज़, हुकूमत जब मौलाना फजल रहमान ने बहुत सारी चीज़ों में रुकावट पैदा की तो फिर उस टाइम हुकूमत ने एक असेसमेंट की कि कौन सी चीज़ें जो है वो हम आईनी तरमीम के ज़रिए पास करवा सकते हैं और जिस पे कंप्रोमाइज़ नहीं करना, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको हम कानून साजी के ज़रिए जो है सादा अक्सरियत से जो है वो अमेंड कर सकते हैं। तो वो हुकूमत ने उसमें जो उस वक्त 26वीं तरमीम की, उसके तहत जो कंसेंसस हुआ, आपने देखा कि उसमें मौलाना फजल रहमान भी उस टाइम साथ थे। लेकिन इस वक्त जो बहुत सारी चीज़ें, ये पार्ट 1 है जो कानून साजी का है, इसके बाद पार्ट 2 भी आना है। इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो सर्विसेज चीफ की जो उम्र है, मुद्दत है, वो 5 साल कर दी गई है। आपको याद होगा कि 2019 में जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे तो उस वक्त एक आईनी तरमीम की गई थी आर्टिकल 243 के अंदर, जिसमें मुखालफत के बावजूद पीपल्स पार्टी और नून लीग ने भी उस तरमीम की हमायत की थी और जिसकी वजह से जनरल बाजवा को टेंशन। मैं इस वाले मामले पे वक्त है ये चीजें, मैं थोड़ा सा ना इस पे थोड़ा मजीद में बात करेंगे क्योंकि इसके 2-3 नुक्ते बड़े इंपॉर्टेंट हैं। लेकिन जुनैरा ये बताइए कि जो ये पॉलिटिक्स हुई है इसमें फिर तो यानी कि शायद ये कहना गलत ना हो कि गवर्नमेंट जो है उसने आधा काम 26वीं तरमीम के थ्रू करवा लिया जो वो ओरिजिनली करवाना चाह रहे थे, जो भी एजेंडा था, और जो बाकी रह गया था वो खामोशी से यहाँ से करवा लिया है। तो इन दी एंड जो कुछ उन्हें चाहिए था वो तो ले लिया उन्होंने फिर। एब्सोल्युटली, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। बल्कि बेस्ड ऑन दिस के 26वीं तरमीम का ये सब कुछ हिस्सा था और इसको अगर अज्यूम कर लें कि मौलाना ने निकलवाया था, तो मैं ये भी मानने को तैयार नहीं हूँ कि मौलाना को ये मालूम नहीं था कि ये बाद में किसी और तरीके से पास हो जाएगा। सो जो बेसिक पर्पस था वो तो बड़ा रिकन्सिलिएशन के ऑप्टिक्स के साथ आपने करवा लिया। अब ये जो कुछ कर रहे हैं उसमें कोई शोर मचाता है तो मचाता रहे। द थिंग इज़ कि वाकई अगर मैं उनके शूज़ में जाके सोचूं गवर्नमेंट के, तो उनकी कॉन्टीन्यूटी के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो जजेस में एक्टिविज़म आया हुआ है उसको कंट्रोल किया जाए, और कॉन्टीन्यूटी में फिर ऑफ कोर्स सिविल मिलिट्री इक्वेशन इज़ आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सो इफ़ एनीथिंग दिस सेंड्स अ वेरी लाउड एंड क्लियर मैसेज टू एवरीवन जो समझता है कि यहाँ कोई चेंज आने वाला है या हम कुछ डिसमेंटल कर लेंगे या स्लैश कर लेंगे कि थिंग्स आर गोइंग टू स्टे दिस वे। ये बड़ा लाउड एंड क्लियर मैसेज है। दूसरा जो एक प्रॉब्लम था वो भी आज रिजॉल्व हो गया है कि जो हम कन्फ्यूजन का शिकार थे कि अब बेंचेस कैसे बनेंगे, आईनी बेंच का सरबरा कौन होगा, क्या जो अभी लोग चैलेंज कर रहे हैं 26वीं तरमीम को वो कर भी सकते हैं कि नहीं, बिकॉज अगर वो चैलेंज कर रहे हैं और उसके ऊपर जजेस ने बात करनी शुरू कर दी, केसेस को सुनना शुरू कर दिया, तो फिर 26वीं तरमीम का फ़ायदा क्या है। तो आज ये जो फर्स्ट पॉइंट है कि सुप्रीम कोर्ट में मौजूदा आईनी मामला, दरख्वास्तें, अपीलें सब आईनी बेंच निपटाएगा, तो इससे पता चलता है कि जुडिशल एक्टिविज्म इज़ गोइंग टू बी कंट्रोल्ड नाउ। अब जिन लोगों को फ़ायदा मिल रहा था वो नहीं मिल सकता। ये दोनों बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और इसीलिए जो पहले मैं जो फ्रेमिंग कर रहा था कि गवर्नमेंट की तरफ से ये है कि जी हमें ये तमाम तर चीज़ों की ज़रूरत है स्टेबिलिटी के लिए, कंटिन्यूटी के लिए, और ये लेजिस्लेशन, ये कानून साजी उस दिन हुई है जिस दिन स्टेट बैंक ने जो है वो इंटरेस्ट रेट जो है उसको मज़ीद 2.5 पॉइंट कम करके 15% पे ले आए हैं। तो ये एक तसलसल से ये नुक्ते से नुक्ता जुड़ता जा रहा है। लेकिन क्या ये हमारी जो एक डेमोक्रेटिक सिस्टम है उसको तो कमज़ोर नहीं करेगा? इसके 2 और नुकात हैं जिन पर मैं बात करूँगा। दोनों मेहमान मेरे साथ मौजूद रहेंगे दूसरे पे तरफ। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पार्लियामेंट के अंदर जिस वक्त ये बिल पेश किए जा रहे थे उस वक्त तो हंगामा आ रही थी, शोर शराबा था और वहाँ पे ज़ाहिर बात है ना वो बात कर पाए और ना ही कोई डिबेट हुई। लेकिन उसके बाद जब उन्होंने बाहर आए उनकी क़यादत, तो जो उन्होंने रद्द-ए-अमल दिया इस आज की कानून साजी पर
وہ بھی میرے خیال میں تھوڑا سا اس کے اوپر بھی تھوڑا تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے. پہلے سنیے کہ پی ٹی آئی نے کیا کہا. ہماری جو پارٹی ہے ہم پارٹی کی فیصلہ کریں گے اور پارٹی ہماری پولیٹیکل کمیٹی ہے, ہماری کور کمیٹی ہے, ہماری خان صاحب کے انسٹرکشن ہدایات کے مطابق ہوتی ہے. میں پارٹی کے کوئی ایسے اختیار نہیں رکھتا, نہ ہم میں سے کوئی رکھتا ہے کہ ہم ایک پالیسی سٹیٹمنٹ دے دیں. اس وقت جو ہم سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں وہ یہ دے رہے ہیں کہ جس طریقے سے قانون سازی کی گئی یہ قانون سازی ہی غلط ہے, چاہے وہ ججز کی. یعنی جو مین نقطہ ہے اس پہ ابھی وہ اپنی رائے نہیں دے رہے, کیونکہ ظاہر بات ہے انہوں نے بیٹھ کے فیصلہ کرنا ہے اور پھر شاید جو بانی پی ٹی آئی ان سے بھی اپروول لینا ہے. صرف یہ کہا کہ جی جس طریقے سے معاملات بل پاس کرایا گیا وہ ٹھیک نہیں تھا. عادل صاحب, یہ جو اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے ظاہر بات ہے یہ بڑا ایک امپورٹنٹ دن ہے, کیونکہ جو ایک موقف جو ہمیں سننے میں آ رہا ہے کہ اب اس کا مطلب ہے کہ ایک طریقے سے سسٹم کے اوپر جو ایک گرپ تھی سرکار کی وہ اور سٹرونگ ہو گئی ہے. جو اس ٹائم جسے کہیں کہ یعنی کہ گورنمنٹ ہے, ساتھ اسٹیبلشمنٹ ہے, ون پیج رجیم ہے, انہوں نے اپنی جو گرفت ہے اس کو مضبوط کر لیا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف پھر اس کو اس طرح سے دیکھے گی آپ کے خیال میں کہ ہمارے لیے مشکلات جو تھیں ان میں اضافہ ہو گیا؟ دیکھیں, جو تحریک انصاف جو سوچ رہی تھی کہ جسٹس منصور علی شاہ آئیں گے تو ان کے لیے شاید بہت ساری قانونی آسانیاں پیدا ہو جائیں گی, وہ تو 26ویں امینڈمنٹ سے پہلے ہی جو ہے ان کی وہ جو خواہشات تھیں وہ خاک میں مل گئی تھیں. اس وقت وہ آرمی چیف کی جو ایکسٹینشن جو مدت بڑھانے کے معاملے میں انہوں نے بڑے احتیاط کا کام لیا ہے, اور وہ یقینی طور پر پارٹی جو نیا بیانیہ بنانے جائے گی وہ عمران خان کی مشاورت سے بنائے گی. اور تیسری چیز یہ امپورٹنٹ ہے کہ جو ترجمان ہیں کے پی حکومت کے, وہ یہ بات کو تسلیم کر چکے ہیں کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے درمیان چیزیں کی بہت ساری چیزوں کے اوپر مفاہمت ہوئی ہے. تو ایک طرف ان کا مفاہمتی جو ہے پروسیس چل رہا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ امینڈمنٹس حکومت کرنے میں کامیاب ہو رہی ہے. اور تو اس میں سب سے جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, جو اس وقت حکومت کا کانسیپٹ ہے, جو حکومت کے ذہن میں جو چیزیں ہیں, اس میں وہ 25 ججز فوری طور پر جو ہے وہ آ سکتے ہیں, جس میں ایک تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے متبادل جج نے آنے اور 8 ججز جو ہے وہ باقی ہائی کورٹ سے آنے ہیں, جس میں سے 9 ٹوٹل ججز جو ہے وہ اس وقت فوری طور پر ایلیویٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ ایک ان کا ہے. تو اس کے بعد جو سب سے دوسری امپورٹنٹ چیز میں فاضل صاحب آپ کو بتاؤں کہ جو آئینی بینچ بننے جا رہے ہیں اس میں اس کے ججز کی تعداد کیس کے حساب سے بڑھائی بھی جا سکتی ہے. اس میں جو سب سے امپورٹنٹ جو کیس آئینی بینچ کے سامنے ہوگا وہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے ہوگا, جس پہ 8 جو ججز کا جو ہے وہ فیصلہ تھا. تو اس میں جو اب آئینی بینچ میں اگر یہ معاملہ سنا جائے گا تو یقینی طور پہ اس سے بڑا بینچ جو ہے وہ بنے گا. اور آئینی بینچ کا جو سربراہ ہوگا, یہ بالکل یہ والی جو چیز, یہ والا جو ایلیمنٹ ہے آئینی بینچ کے حوالے سے, میرے خیال میں یہ جیسے ہی کل کمیشن کا اجلاس ہے بہت چیزیں کلیئر ہونا شروع ہو جائیں گی, اور خاص طور پہ کس طرح کا وہاں پہ پروسیس چلے گا, اس سے بھی جو ہے وہ یہ جو مکمل طور پر جو معاملات ہیں ان کو سمجھنے میں آسانی ہوگی. لیکن زنیرہ اس میں پھر ایک اور اینگل بھی ہے, وہ یہ کہ دیکھیے یہ جس طریقے سے بات ہو رہی ہے کنٹینیوٹی کی, آپ بھی یہ کہہ رہی تھی کہ یہ میسج جو ہے بڑا کلیئر جا رہا ہے لوگوں کے لیے جو سمجھ رہے تھے کہ فوری طور پر کچھ چینج آنے جا رہا ہے. اور اب جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ آرمی چیف صاحب جو ہیں وہ اب 2025 کے بجائے 2027 تک ان کی جو یہ ٹینیور ہے وہ چلے گا. چیف جسٹس کا 3 سال کا ٹینیور جو ہے وہ لاک ہو گیا ہے, وہ بھی 2027 تک چلے گا, اور اس اسمبلی کا ٹینیور جو ہے وہ 2029 تک ہے. تو پرائم منسٹر بھی اگر آج کے دن دیکھیں تو کنٹینیوٹی ہے. تو یہ جو میجر اپوائنٹمنٹس ہیں اگر یہ اس طریقے سے لاک انٹو دیئر ٹینیورز ہو رہی ہیں تو اس سے یہ تو لگ رہا ہے کہ ایک اسٹیبلٹی ہے. لیکن آن دا ڈاؤن سائڈ یہ بھی تو پھر ایک ویلڈ آرگیومنٹ ہے کہ جو آپ کا ڈیموکریٹک سسٹم آف چیکس اینڈ بیلنسز ہے وہ کمزور ہو رہا ہے. فہد صاحب, ہماری جنریشن جو باہر سے پڑھ کے آتی ہے اس نے کیونکہ امریکن ماڈلز آف ڈیموکریسی اینڈ ویلیو سسٹم پڑھا ہوتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہی ڈیموکریسی ہوتی ہے. یہاں آ کے تھوڑا عرصہ جابس کریں, کام کریں تو پتہ چلتا ہے یہاں کی اپنی ریالٹی اور یہاں کی اپنی ڈیموکریسی ہے. سو میرے خیال ہے وی ہیو ٹو اسٹے پٹ ود آر ڈیموکریسی, وہ جتنی بھی ہے اور جیسی بھی ہے, اور اس میں جب تک سول ملٹری بیلنس کا مسئلہ حل نہیں ہوگا ہم آگے نہیں بڑھیں گے.
تو میں لیٹ می بی اے ڈیولز ایڈوکیٹ ہیئر کہ کوئی بھی سول لبرٹیز پہ میں کمپرومائز کبھی بھی نہیں کرنا چاہوں گی ان این آئیڈیل سچویشن. بٹ واٹ از ہیپننگ از کہ کانسٹنٹلی بیک اسٹیبنگ ایک سائیکلک وے میں چل رہی ہے, انسٹیٹیوشنس کی بھی, پولیٹیشینس کی بھی, اداروں کی بھی, اور اس کا نقصان سراسر ملک کو ہی ہو رہا ہے. تو اگر ایک یہ نیا فارمولا کوائن کیا گیا ہے جس میں سارے پیج کریٹ ہو گئے ہیں جو چاہیے تھے کنٹینیوٹی کے لیے, تو لیٹس ازیوم کہ پھر ڈیلیور کرنا شروع کر دے سسٹم. اینڈ آلسو اس کا حصہ ہے پی ٹی آئی. اگر وہ لوگ خاموش رہے ہیں اٹ سمپلی مینس کہ دے ہیو گاٹ دا میسج اینڈ دے ایگری ود اٹ. اور یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جب خود پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تب بھی اسی طرح کا سسٹم چل رہا تھا, اسی طرح کی لیجسلیشنز ہو رہی تھیں, ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کون کون سے بل پاس ہو گئے. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ. In my opinion, yes, a new model has